السلام علیکم. آج کے اس ٹاپک میں ہم ڈسکس کریں گے سرکلز اینڈ کلاکس کو. مین فوکس ہمارا ہوگا کوسچنز ریلیٹڈ ٹو کلاکس. تو اس ٹاپک کو کور کرنے کے لیے ہم نے چار کوسچنز کو شارٹ لسٹ کیا ہے. ان چار کوسچن کو ہم سولو کریں گے اور کوشش کریں گے کہ ہم انڈرسٹینڈ کر سکیں کہ کلاک سے ریلیٹڈ کوسچن کو کیسے سولو آؤٹ کرنا ہے. تو یہ چاروں کوسچن یہاں پہ اویلیبل ہے, ہم ان کوسچن کو ون بائی ون سولو کرتے ہیں. کوسچن نمبر ون ہمارے پاس کیا ہے, تھرو ہاؤ مینی ڈگریز منٹ ہینڈ آف کلاک مووز ان 15 منٹس. 15 منٹ میں کلاک کا جو منٹ ہینڈ ہے وہ کتنے ڈگری موو کرے گا. 15 منٹ فار ایگزامپل ہم اسٹارٹ کر لیتے ہیں کہ اسٹارٹ پہ منٹ ہینڈ 12 پہ تھا, 15 منٹ میں مطلب وہ یہاں سے موو کر کے 3 پہ آ جائے گا. یعنی کہ اس نے یہاں پہ 15 منٹ میں جو سوئی 12 سے 3 پہ آئی ہے اس نے کتنے ڈگری موو کیا ہے. سرکل کے اندر کلاک بیسیکلی سرکل ہوتا ہے, تو سرکل کے اندر ہمارے پاس ٹوٹل جو اینگل ہوتا ہے وہ ہوتا ہے 360 ڈگریز. تو ہم کیا کریں گے, اب ہمیں پتا ہے 360 ڈگریز ٹوٹل اینگل ہے, تو 15 منٹ میں 12 سے لے کے سوئی آئی ہے 3 تک, ہم کیا کریں گے 3 ڈیوائڈیڈ بائی 12 جو ہمارے پاس ٹوٹل نمبر آف آورز ہیں. تو ہمارے پاس کیا آنسر آئے گا, 12 3 36 30 × 3 90, یعنی کہ 15 منٹ میں 90 ڈگری اینگل موو کرے گا ہمارا منٹ ہینڈ. اگر آپ سے پوچھا گیا ہوتا ہے کہ 30 منٹ میں کتنا کرے گا, آپ کو پتا ہے آپ کیا کرتے ہیں 360 × 6/12 180. اگر آپ سے پوچھا گیا 5 منٹ میں کتنا کرے گا, آپ کیا کریں گے 360 × 1/12, کیا آ جائے گا 30 ڈگریز. یہ کس کے لیے, 5 منٹس کے لیے. اس طرح آپ کسی بھی 10 منٹس 20 منٹس 30 منٹس کوئی بھی آپ نے اینگل فائنڈ آؤٹ کرنا ہو آپ اس کو ایزیلی فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. کوسچن نمبر ٹو کیا ہمارے پاس, وٹ از دا میجر آف اینگل فارم بائی ہینڈز آف کلاک ایٹ 4 o'clock. 4 بجے کتنا اینگل فارم ہوگا کلاک کے اوپر. 4 بجے آپ کو پتا ہے ایک سوئی ہوگی 12 پہ, دوسری سوئی ہوگی 4 پہ, یعنی کہ یہ والا اینگل ہم نے بتانا ہے. اگر آپ سے پوچھا گیا ہو لارجر اینگل کتنا ہے پھر آپ یہ ایریا بتائیں گے, ادروائز آپ نے جو انر اینگل ہے وہ بتانا ہے. کیسے کریں گے آپ, سمپل کوسچن ہے, 360 × 4/12 دس از اکول ٹو 120 ڈگریز, یعنی کہ یہاں پہ جو اینگل ہے وہ 120 ڈگریز ہے. اگر آپ سے پوچھا گیا ہوتا ہے یہ والا اینگل کتنا ہے لارجر اینگل, آپ کیا کہتے ہیں لارجر اینگل کتنا ہے, 360 − 120 240, یعنی کہ یہ والا اینگل آپ کا 240 ڈگریز ہے. سمپل. کوسچن نمبر 3 ہمارے پاس ہے, وٹ از دا اینگل بٹوین ہینڈز آف اسٹینڈرڈ 12 اور ڈیجیٹل کلاک وین اٹ از 6:15. 6:15 پہ کیا اینگل ہوگا. تھوڑا سا ٹیکنیکل کوسچن ہے, آپ کا جو منٹ ہینڈ ہے وہ پورے 3 پہ ہوگا, لیکن جو آپ کا آر ہینڈ ہے یا جس کو ہم گھنٹے والی سوئی کہتے ہیں وہ پورے 6 پہ نہیں ہوگی, وہ 6 سے تھوڑا سا آگے ہوگی کیونکہ 15 منٹ گزر چکے ہیں. اگر پورے 6 بجے ہوتے تو یہ پھر پورے 6 پہ سوئی ہونی تھی, کیونکہ اب 15 منٹ زیادہ ہو چکے ہیں تو ہماری 6 سے سوئی آگے ہے اور 7 سے پیچھے ہے. ہم نے یہ اینگل فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. کیسے فائنڈ آؤٹ کریں گے, اس ایریا کا تو ہمیں پتہ ہے 30 ڈگری, 4 سے 5 کا بھی ہمیں پتہ 30 ڈگری, 5 سے 6 کا بھی ہمیں پتہ ہے 30 ڈگری, یعنی کہ 90 ڈگری تمہارا کنفرم ہو گیا. اب ہم نے اگلا بتانا ہے. اگلا ہمیں پتہ ہے اب یہ جو ٹوٹل تو 30 ڈگری ہے 6 سے 7 تک, لیکن موو کتنا ہوا ہے 1/4. کیسے پتہ چلا ہمیں, کیونکہ 15 منٹ ہوئے ہیں تو 15 منٹ مطلب 15/60 ٹوٹل جو ہمارے پاس منٹ ہوتے ہیں 1/4 وہ میں نے کیا. تو جب آپ اس کو سولو آؤٹ کریں گے تو آپ کے پاس کیا آ جائے گا 7.5. تو آپ کا ٹوٹل اینگل کتنا ہوگا, 90 + 7.5 = 97.5. اس طرح آپ کے پاس کوئی بھی کوشچن ہو تو آپ اس کو اس کی فریکشن نکال کے اینگل فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. کوشچن نمبر 4 کیا ہمارے پاس, دا لینتھ آف منٹ ہینڈ آف اے کلاک از 10 cm. کیا مطلب, جو منٹ ہینڈ ہے جو ہمارا یہاں سے کہیں بھی جاتا ہے وہ 10 cm ہے. فائنڈ دا ایریا کور بائی منٹ ہینڈ ان 15 منٹس, 15 منٹ میں کتنا ایریا کور کرے گا. اب آپ کو پتا ہے جو یہ منٹ ہینڈ ہے یہ کیا کریں گے ہم اس کو, یہ ہمارا ریڈیس ہے, ریڈیس کتنا ہے 10 cm. اب ہم نے پتا کرنا ہے کتنا ایریا کور ہوگا. پہلے تو ٹوٹل ایریا نکال لیتے ہیں ہم پورے کلاک کا. ایریا کا کیا فارمولا ہے, پائی آر اسکوائر, یعنی کہ پائی انٹو
10 इंटू 10 एरिया हमारे पास क्या आ गया 100 पाई, ये टोटल एरिया है। हमने निकालना है 15 मिनट में कितना कवर करेगा, हमें पता है 15 मिनट में यानी कि 1/4, हम क्या करेंगे 100 पाई मल्टीप्लाई बाय 15/60, सिंप्लीफाई कर लें 1/4, 4 × 25, 25 पाई वो एरिया है जो 15 मिनट में कवर करेगा। अगर आपसे पूछा होता 20 मिनट में कितना कवर करेगा तो आप क्या करते 20/60 कर देते, 25 पूछा गया होता 25/60। सिंपल आप इसको इस तरह सॉल्व आउट कर सकते हैं। तो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है क्लॉक से रिलेटेड तो आप उसको कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं, हम कोशिश करेंगे उसको एज सून एज पॉसिबल आंसर कर सकें। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।